اور حضور علیہ السلام کا یہ ایک اور فرمان سنیے جس کو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, من صلی علیہ فی یوم الف مرہ لم یمت حتی یرا مقعدہ من الجنہ, جو ایک دن میں ہزار مرتبہ میرے اوپر درود پڑے وہ اتنی دیر تک مرے گا نہیں جب تک جنت میں اپنا ٹھکانہ نہیں دیکھ لیتا. یہ اللہ تعالیٰ اس کو خاص نور نصیب فرمائے گا. اور آئیے سنیے حضور علیہ السلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, امام ابن ماجہ نے اپنی سند سے اس کو روایت کیا ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اکثروا علی من الصلاۃ کل یوم الجمعہ فإنہ مشہود تشہدہ الملائکہ. حضور نے فرمایا کہ ہر جمعے کے دن میرے اوپر کثرت کے ساتھ درود پڑا کرو, چونکہ یہ یوم مشہود ہے, اس دن فرشتے حاضر ہوتے ہیں, تو جمعے کے دن کثرت کے ساتھ باقی دنوں کی نسبت میرے اوپر درود پڑا کرو. تو وَإِنَّ أَحَدًا لَنْ يُصَلِّيَ عَلَيَّ إِلَّا أُرِدَتْ عَلَيَّ صَلَاتُهُ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْهَا, اس لیے کہ تم میں سے جو کوئی میرے اوپر درود پڑتا ہے جب تک فارغ نہیں ہو جاتا اس کا درود جو ہے وہ میرے اوپر پہنچا دیا جاتا ہے. کالا تو حضرت ابو درداء کہتے ہیں, کل تو میں نے کہا, وباد الموت, حضور جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں تو کیا اس کے بعد بھی یہ وظیفہ اور یہ عمل جاری رکھیں. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ہے یہ وضاحت حضور سے پوچھی, اور یہ بھی بڑے جلیل القدر صحابی ہیں, بلکہ صحابہ میں سے انتہائی متقی اور پرہیزگار صحابی ہیں. بلکہ حضرت ابو درداء کے بارے میں آتا ہے کہ فجر کی نماز پڑھ کے جلدی چلے جاتے تھے. ایک دن حضور نے روک کر کے کہا, ابو درداء کاہے کی جلدی ہوتی ہے کہ رکتے بھی نہیں بہت جلدی چلے جاتے ہو؟ عرض کی, حضور میرے ہمسایوں کے گھر میں کھجور کا ایک لمبا درخت ہے, اور آج کل مدینے میں کھجوروں کے پکنے کا موسم ہے, اور سحری کے وقت ٹھنڈی ہوائیں مدینے کو سلامی دینے آتی ہیں, اور میں اس لیے جلدی جلدی چلا جاتا ہوں کہ وہ جو کھجوریں جھڑ کے میرے ویڑے میں گر جاتی ہیں بچوں کے اٹھنے سے قبل قبل ہمسائے کے گھر میں پھینک دوں, کہیں میرا بچہ کوئی نہ کھا لے, اور ہماری سڑک سے گنے کی ٹرالی گزر کے تو دیکھے. یہ دیکھیے حضور علیہ السلام کے صحابی کا عمل اور ان کی زندگی کے معمولات. یہ ہے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہتے ہیں میں نے حضور سے کہا, حضور جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو کیا پھر بھی درود آپ کو بھیجیں اور پھر بھی آپ پر پہنچتا رہے گا؟ تو سنو حضور نے کیا کہا. حضور نے فرمایا, ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام, اللہ تعالی نے مٹی پر حرام کر دیا ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے. نبی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اور ان کو رزق بھی دیا جاتا. حضرت ابن ماجہ نے یہ روایت بے اسناد جید اچھی سند کے ساتھ اس کو روایت کیا ہے. بلکہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی شخص میرے اوپر درود پڑتا ہے تو اللہ تعالی جل شانہ میری روح میرے بدن میں لٹا دیتا ہے, حتیٰ کہ میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں. وہ کیا کسی نے کہا, شعر تو سادہ سا ہے لیکن اس حدیث کا ترجمہ ہے, وہ کسی شاعر نے کہا تھا کہ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے اور سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے. اگر کوئی شخص حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کرے تو اس کا جواب ملتا ہے, اور اہل حق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اس سلام کو محسوس کرتے ہیں. حضرت امام مالک نے یہ بات کہی کہ اگر کوئی شخص حضور کے روزے پہ جائے, باقی آئمہ کہتے ہیں کہ وہ کہے کہ میں حضور کے روزے کی زیارت کر کے آیا ہوں, لیکن امام مالک کہتے ہیں کہ یہ نہ کہے میں حضور کے روزے کی زیارت کر کے آیا ہوں, بلکہ یہ کہے میں حضور کی زیارت کر کے آیا ہوں. چونکہ حضور علیہ السلام کو جس نے حضور کے روزے کو دیکھا, حضور نے فرمایا وہ ایسے ہی ہے جس نے میری زندگی میں اس نے مجھے دیکھا.